डॉक्टर साहब, ये एनर्जी क्राइसिस का क्या हाल है जी? ये कैसे पैदा हो, बढ़ते ही जा रहा है? लाहौर में तो कल 1 घंटे बिजली आती थी, 1 घंटे जाती थी, कभी 15 मिनट के लिए आती थी, 20 मिनट के लिए जाती थी, कुछ यही सूरत हाल थी। तो क्या ये इंडस्ट्री तबाह हो गई, हर चीज, लोगों का सुकून तबाह हो गया और टस से मस नहीं हो रही जी? सज्जाद मीर साहब, पहली चीज तो ये है कि बुनियादी नुक्ता ये है कि पाकिस्तान के पास एनर्जी पैदा करने की जो सलाहियत है, अगर वो पूरे के पूरी इस्तेमाल हो और जो पावर प्लांट्स हैं वो पूरी कैपेसिटी से काम करें, तो आज भी लोड शेडिंग का मसला पैदा नहीं हो। लेकिन कीमत अलग चीज है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि चूंकि हुकूमत रेंटल पावर्स देना चाह रही थी, तो उन्होंने जानबूझकर एनर्जी का क्राइसिस पैदा किया, और उससे मेरा अपना अंदाजा ये कि 1000 अरब रुपए का नुकसान मईशत को ये पहुंचा चुके हैं, और अब 600 अरब रुपए साल का नुकसान हो रहा है। सर्कुलर डेट का मसला जब तक ये खत्म नहीं करेंगे सर्कुलर डेट को, उस वक्त तक ये कैपेसिटी पर नहीं चलेंगे तो हमारी चीज पैदा नहीं हो सकती। दूसरी ये कि अल्लाह ताला के फजलो करम से जो हमारे पास हर के कोल के प्रोजेक्ट थे, अगर 4 साल में इस पर संजीदगी से काम किया जाता तो अब तक प्रोडक्शन शुरू हो जाती। इसी तरीके से हमने देखा कि हवा और बिजली से हमने सूरज से पैदा करने की कोशिश नहीं की। अब से कुछ बरस पहले जो सऊदी उसके यूएई के हुक्मरान ने हमें 450 मेगावाट का एक पावर प्लांट तोहफे में दिया कि आप इसे मुफ्त में ले लें, और हमें मिल गया, लेकिन उसको भी चलाने की कोशिश नहीं की गई। तो ये तो हुकूमत इसमें संजीदा नहीं रही है, और वो पावर प्लांट्स और रेंटल पावर्स में दिलचस्पी रखती थी। दूसरी चीज ये कि मैं अब भी ये समझता हूँ कि आज जो मईशत तबाह हुई है उसमें वक्त का तयन अमेरिका ने किया था, और उन्होंने 2 साल पहले हमारी इमदाद और कर्जे रोकवा दिए थे, और हुकूमत पाकिस्तान ने इसमें मुकम्मल ताउन किया इसमें कि इस वक्त में ये बहरान पैदा हो। यानी एनर्जी का भी बहरान आपके पास है, हमारे पास कर्जों की अदायगी का भी पैसा नहीं है। तो ये पूरी हिकमत अमली के तहत अमरीका ने हमें इस पोजीशन में ला खड़ा किया है, और एनआरओ से जो हुकूमत आई थी और माशी मुंतजमीन जो बाहर से आए हैं, उन सब ने ताउन करके इस पोजीशन में लाया है कि अब हम वॉर ऑन टेरर में अमरीका के मुतालबात मानेंगे तो हमारे मईशत चलेगी, वरना तबाह हो जाएगी। मगर आखिरी तरीका वही है जो मैंने बताया कि आप जो है IMF से रीशेड्यूलिंग कराएं और तमाम हर किस्म की आमदनी पर टैक्स लगाएं, GST कम करें, तो मईशत बेहतर हो सकती है। आपका क्या ख्याल है, जिस तरह वो हमारे स्टेट बैंक के गवर्नर कह रहे हैं कि जी हमारे ज़रिए मुबादला के ज़खायर जो हैं वो निस्फ रह जाएंगे, इस बात का इम्कान है कि हम IMF से रीनिगोशिएट कर सकते हैं? देखिए, मैं आपसे पहले अर्ज कर दूं कि मैंने तो आपसे मैं तारीख बता रहा हूँ, 9 दिसंबर 2008 को मैंने ये कहा था कि पाकिस्तान IMF के पास जाएगा, और क्योंकि ये कोई संजीदा कोशिश नहीं कर रहे हैं। लेकिन IMF ने बड़े वाज़ेह तौर पर कहा है कि जब अमेरिका ने भी इस बात का इशारा दिया कि जब तक अमेरिका की क्लियरेंस नहीं होगी IMF हमें नया कर्जा नहीं देगा, और अमेरिका जो नया क्लियरेंस देगा वो सिर्फ उस शर्त पर देगा कि वॉर ऑन टेरर में और शुमाली वजीरिस्तान में आप उनके जो शराइत हैं वो मान ले, और IMF जो है ये कहेगा कि आप अवाम पर GST लगा दें, RGST का स्कोप बढ़ा दें, चाहे जरी इनकम टैक्स लगाएं या नहीं लगाएं, प्रॉपर्टी पे लगाएं या नहीं लगाएं, स्टॉक एक्सचेंज पर नहीं लगाएं। तो ये पाकिस्तान के खिलाफ एक साजिश की गई है 9/11 के बाद कि पाकिस्तान को अमरीकी मुतालबात माने जाएं, और हम लोगों ने ताउन करके पाकिस्तान को यहाँ ला खड़ा किया है। तो अल्टरनेट मैंने आपको बता दिया कि अगर हम मौखर कराते हैं तब तो अमेरिका की इजाजत की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर नया कर्जा नहीं मिलेगा। लेकिन हुकूमत मौखर कराने के साथ साथ क्योंकि नया कर्जा लेना चाहती है, तो ये अमेरिका के साथ मेरा ख्याल है दरपर्दा मुफाहमत है नेटो खोलने के सवाल पर, और ये पाकिस्तान की सलामती के लिए खतरात पैदा कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमारी रहनुमाई की जी। सूरत हाल जी मईशत की खासी नाजुक है, अहम मसला बना हुआ है हमारा जी। हम बिल्कुल कहते हैं किनारे पे खड़े हैं, कैसे बचना है, कैसे बचाया जाना है। एनर्जी नहीं है जी तो फैक्ट्रियाँ कैसे चलेंगी, काम कैसे होगा, नौकरियाँ नहीं है जी, पैसे नहीं है लोगों के पास, बैंक पैसे देने को तैयार नहीं है। वो कहती है जी 20% दो, 18% दो और ले लो, उससे तो इंडस्ट्री नहीं बनती ना जी इतने परसेंट पे, जबकि दुनिया में 0%, 1%, आधा % सूद होता है। हमारे यहाँ 4%, 5% था, तो उस पर इंडस्ट्री चल रही थी, अब तो कुछ भी नहीं चल रहा है। लेते हैं एक वक्फा जी, वक्फे के बाद हाजिर होता है। नाज़रीन किराम, पहला तो जी ये अब्दुल्ला गुल साहब का एक इंटरव्यू है
نتھن گارڈل کے نام، یہ عبداللہ گل صاحب جو ترکی کے صدر ہیں ان کا انٹرویو ہے، تو وہ کچھ بیسک سوالات عرب کے بارے میں کچھ بہت سارے سوالات ہیں جو سامنے آتے ہیں، گنتے ہیں. مثال کے طور پر یہی مسئلہ ان کے سامنے آ رہا ہے کہ چین جیسے آگے بڑھ رہا ہے. انہوں نے کہا کہ 2-4 صدیاں پہلے چین دنیا کی نمبر 1 معیشت تھا، حتیٰ کہ برطانیہ میں انڈسٹریل ریولوشن آیا. انڈسٹریل ریولوشن برطانیہ کو جس چیز نے ممتاز کیا اور کوئی چیز نہیں، وہاں انڈسٹریل ریولوشن آ گیا تھا. اچانک لوگوں نے ایجادات کا وہ ایک وہاں شروع ہوا، وہ کہیں نہ فرانس میں آیا نہ کہیں اور آیا، برطانیہ میں آیا، جس نے ہسٹری بدل دی. اور آہستہ آہستہ پہلے برطانیہ پھر امریکہ جو تھا دنیا کی ڈومیننٹ پاور بن گیا اس انڈسٹریل ریولوشن کی وجہ سے. تو انہوں نے کہا کہ وہ اب جس کو ہم ماڈرنٹی کہتے ہیں یا ماڈرنزم کہتے ہیں، یہ جدیدیت کا مراد یہ نہیں ہے کہ ہم جدید ہو جائیں، نہ جدیدیت کا مراد مغربیت ہے. جدیدیت کا مراد انہوں نے لیا ہوا ہے انڈسٹریلائزیشن. انڈسٹریل ریولوشن سے جو فائدہ اٹھاتے ہیں، ایک مطلب ہے کہ کئی شیڈ ہے، وہ یہ ہے کہ آپ انڈسٹریل ریولوشن سے کتنا فائدہ اٹھاتے ہیں. تو انہوں نے کہا اس کی کئی مثالیں ہیں. اس کی یہ ایک مثال جو ہے وہ ویسٹرن ماڈرنزم ہے، دوسری مثال جو ہے وہ چائنیز ماڈرنزم ہے، اور تیسری مثال جو ہے اسلامک ماڈرنزم جو خود ترکی میں آئی ہے. انہوں نے کہا اس لیے اس سے ڈرے نہیں، یعنی کہ اس بات کو گھبرانے کی ضرورت نہیں کہ جدیدیت سے مراد یقینی طور پر ویسٹرنائزیشن ہے، وہ نہیں ہے. انہوں نے اپنی مثال دی. انہوں نے کہا بھی ایک بات اور میں عرب لوگوں سے کہتا ہوں کہ وہ اتھارٹیرین ماڈرنزم جو تھی وہ عربوں میں تھی، اور اسی کے خلاف اب بغاوت ہوئی ہے. اتھارٹیرین ماڈرنزم تھی نا عربوں میں، تو اس کے خلاف بغاوت ہوئی. انہوں نے کہا کیا کریں آپ، کیسے بات کو آگے بڑھائیں، کیسے چلائیں، کوئی رستہ تو بتائیں نا کیا صورت ہے. انہوں نے کہا کہ میرا خیال ہے کہ سیکولرزم سے آپ کو ڈرنا نہیں چاہیے. مصریوں کو مشورہ دیا کہ سیکولرزم سے ڈرو. انہوں نے کہا اسلامی پارٹیاں آتی ہیں ہم سے ملتی ہیں، سب آیا ٹیونس میں، مصر میں، وہ اخوان کا بندہ نمبر 1 آ رہا ہے، نمبر 2 فوج سے. انہوں نے کہا ڈرنا نہیں چاہیے اس سے، جس کو سیکولرزم کہتے ہیں. اس کی پھر انٹرپریٹیشن کی. انہوں نے کہا ایک تو فرینچ سیکولرزم ہے جس سے سب ڈرتے ہیں. فرینچ سیکولرزم مسلمانوں کو مارنے کے لیے کی گئی تھی. اصل میں بات صرف فرینچ سیکولرزم جس کو کہتے تھے، اس کی پیدائش اس طرح ہوئی تھی کہ وہ فرینچ ریولوشن جو تھا وہ فتح ہوئی تھی جس سے کہتے ہیں کلرجی کے خلاف. کلرجی کے خلاف ان کا جو چرچ تھا اس کے خلاف ایک اس کلاس کی جو ایک انلائٹن کلاس تھی اس کی فتح تھی. تو وہ مذہب کے ساتھ ان کو چڑ تھی. اور پھر الجزائر اور اس سارے علاقے میں چونکہ ان کی کالونی تھی تو وہ اور زیادہ ان کے ساتھ ٹیکنالوجی تھی، تو مسلمانوں کے خلاف ایک خاص مزاج بن گیا تھا. اور ویسے ماشاء اللہ ترکی میں بھی وہی سیکولرزم رہی ہے. وہ مسلمان جو ہے اپنے قانون کے تحت شادی نہیں کر سکتا، یہودی کر سکتا ہے. حجاب مسلمان ہی لے سکتا، یہودی ٹوپی بھی لے سکتا اپنا، یعنی کہ وہ ایک الگ بحث ہے. لیکن اب یہ جو اسلامی لوگ آئے ہیں یہ سیکولرزم کو چیلنج نہیں کرتے. یہ کہتے ہیں کہ اینگلو سیکسن سیکولرزم ہے، یعنی جو امریکہ میں ہے یا جو برطانیہ میں ہے. امریکہ میں کیا ہے؟ امریکہ میں یہ ہے 2 کلازز ہیں ان کے کانسٹیٹیوشن کی. ایک یہ ہے کہ ریاست کا کوئی مذہب نہیں ہے. دوسری یہ ہے کہ ریاست جو ہے کسی مذہب کے معاملے میں کسی کو مجبور نہیں کرے گی کہ آپ فلاں مذہب اڈاپٹ کریں. تمام مذاہب کو پھلنے پھولنے کی کھلی آزادی ہوگی. اصولی طور پر یہ وہ سیکولرزم ہے جو امریکہ میں ہے. برطانیہ میں کیا ہے؟ ایسی ہے لیکن وہاں چرچ ہے اور بادشاہ جو ہے وہ چرچ کا سربراہ ہے. ہمارے خلیفہ کی طرح نہ کہیں لیکن ہے سربراہ. اور لیکن وہ کسی مذہب سے وہ کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں کرتے تو ہیں جی. مختلف ملکوں میں کیتھولکس جو بیچارے پسے جاتے ہیں وہ اسی لیے تو ہے کہ پروٹیسٹنٹ کے جہاں زور آتا ہے امریکہ میں وہاں وہ ساری صورتحال. لیکن چھوڑیے، یہ کہتے ہیں کہ یہ سیکولرزم جو ہے اس سے کوئی خطرہ نہیں ہے اور کوئی پرابلم نہیں ہے. اس کو اگر ہم اڈاپٹ کر لیں تو مطلب یہ ان کا کہنا ہے کہ ترکی کے کانٹیسٹ میں انہوں نے فرینچ سیکولرزم کو چھوڑ کر اینگلو سیکسن سیکولرزم کو اڈاپٹ کیا ہے، اور جس میں اس بات کی گنجائش ہے کہ کام کیا جا سکتا ہے. ایران کے مسئلے پر پھر انہوں نے بہت سی باتیں کی ہیں کہ برازیل اور ہم نے مل کے کام کیا تھا. ایران کے پاس تیار ہو گیا تھا کہ اپنا یورینیم دوسرے ملکوں میں شفٹ کر دے. اس وقت 1000 کلو گرام یورینیم تھا، اب 3000 کو، لیکن وہ انہوں نے چلنے نہیں دیا، اس معاہدے کو کرنے نہیں دیا. تو اب بھی کیا جا سکتا ہے اور کام کیا جا سکتا ہے. اور شام کے بارے میں کہا کہ وہ جو کوفی عنان کا فارمولہ ہے اس کے تحت کیا جائے. اور یقینی طور پر شام میں بہت ہی قتل عام ہو رہا ہے. بشار الاسد جو ہے نا ظلم کے پہاڑ ڈھا رہا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے جی. اور ہم تو یہ کہتے ہیں کہ یہ کیوں آتے ہیں یہ امریکہ والے، جس طرح لیبیا میں آئے، یہ تباہی پھیلاتے ہیں، لیکن کچھ تو کرنا پڑے گا نا جی.